أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آج کی ہماری اس نشست میں انشاءاللہ ایک اہم موضوع سے متعلق گفتگو ہونے جا رہی ہے، کہ ہمارا جو محاضرہ ہے آج کا، اس کا جو موضوع ہے، محدثین کے پاس مجالس دورہ حدیث، اس کا معنی مفہوم اور طریقہ کیا ہے، اس سے متعلق گفتگو ہوگی بإذن اللہ تعالی. بنیادی طور پر موضوع کو آپ سمجھیں کہ محدثین کے پاس جو احادیث پڑھنے پڑھانے کا جو طریقہ رہا ہے، اس کی مختلف نوعیتیں رہی ہیں. اس کی کئی ایک نوعیتیں ہیں، وہ تفصیل کا موقع نہیں ہے، لیکن حدیث کو بالضبط ایک استاذ جب مجلس میں پڑھاتے ہیں تو بنیادی طور پر اہل علم جنہوں نے مصطلح الحدیث پر کتابیں لکھی ہیں، انہوں نے اس کی تین طریقے بتائے ہیں. ایک ہے جس کو کہتے ہیں طریقۃ السرد. السرد کہتے ہیں استاذ کا، یا اس مجلس میں بیٹھے طلبہ میں سے کوئی طالب علم پوری سرعت کے ساتھ پڑھتا جائے، اس میں کہیں کسی طور پر بھی یعنی وقوف نہیں ہوگا، ٹھہریں گے نہیں، چاہے وہ لغوی اعتبار سے ہو، فقہی اعتبار سے ہو، سند میں جو اسماء الرجال ہوتے ہیں ان سے متعلق ہو، لطائف الاسناد ہوں، کوئی چیز زیر بحث نہیں آئے گی، کوئی سوال جواب نہیں ہوگا پوری مجلس میں. اس کو کہتے ہیں طریقۃ السرد. محدثین کے پاس مستقل ایک طریقہ تھا قدیم زمانے سے بھی، ایک مستقل ایک طریقہ ہے، طریقۂ تدریس. یعنی مجلسیں ہی ایسی ہوا کرتی تھیں، بیٹھک ہی ایسی ہوتی تھی، اسی تناظر میں جمع ہوتے تھے اور اسی اعتبار سے پڑھا کرتے تھے. ایک دوسرا طریقہ تھا محدثین کے پاس، جسے طریقۃ الحل والبحث کہتے ہیں، جس میں ایک حدیث پڑھنے کے بعد اس پر ٹھہرنا اور کچھ حد تک اس میں سے جو رجال ہیں جن پر کسی طرح کا کلام ہو سکتا ہے، یا کہیں جو ہے مطلب یعنی کوئی راوی مدلس ہیں، یا کہیں جو ہے ابہام ہے، تو اس حد تک گفتگو کرنا، کچھ الفاظ کے معانی بتانا، شرح الغریب اور کچھ فقہی آراء یا باپ سے متعلق کوئی باپ بات، یہ جو ہے یہ بھی ایک مستقل طریقہ رہا ہے. ایک تیسرا طریقہ ہے طریقۃ الامعان، اس میں ایک حدیث کو لیں اور جو ہے مطلب اس پر ساعات گھنٹے صرف کریں، یعنی ایک ایک راوی سے متعلق پڑھیں، ان کا نام، نسب اور جو ہے ان کے تعلق سے اہل علم کی آراء، اساتذہ، تلامذہ، ان کا کردار، ان کی جہود، ان کی خدمات، ان کی رحلات اور ان کی وفات، اور پھر جو ہے مطلب ان سے متعلق کچھ خاص واقعات، ان کی قبائل، پھر مزید کچھ خاص اس سے جڑی ہوئی ادنا مناسبت سے کوئی بات اس سے جڑی ہوئی ہو، اس کو بھی بیان کیا جائے اور سند پر جو ہے کافی وقت لگایا جائے، اور پھر اس میں لطائف الاسناد الگ سے بیان کیے جائیں، اس سند کو سمجھانے کے لیے دیگر اسانید کو رکھ کر کے، پھر مصطلح الحدیث اس سے جوڑ کر کے بتائیں، پھر ایک حدیث کو لے کر کے شرح الغریب، اس کی تراکیب اور اس کی گہرائی گیرائی اور سب اس کی فقہی مسائل، اگر جو ہے مختلف ہی مسائل ہوں تو اس کے سب وہ طریقۃ الامعان، یہ مستقل ایک طریقہ. تو اس میں ایک طریقۃ السرد بھی ایک طریقہ ہے، جو ہمارے جو مدارس کا جو 8 سالہ نظام ہے اس میں یہ تینوں طریقے جو ہے جگہ جگہ پر کام کرتے ہیں، لیکن عمومی طور پر بڑی جماعتوں میں صحیح عین کی جو بات آتی ہے اس کے لیے جو وقت درکار ہے درس نظامی کے تحت، اس میں طریقۃ السرد یہی جو ہے اغلب ہے.
उसमें कुछ कभी कुछ बता दिया जाता है, वरना जो है अगला उसका जो हिस्सा है वही निहायत सुरात के साथ पढ़ा जाता है। तो ये जो हम एक जो दर्स देने के लिए बैठे हैं ये मुस्तकिल एक एक हिस्सा रहा है मुहद्दिसीन की ज़िंदगी में पढ़ने पढ़ाने का, ये बुनियादी बातें जानना चाहिए। इसीलिए हम देखते हैं कि जो यानी पढ़ने पढ़ाने का जो अंदाज़ है तरीक़त-उस-सर्द, उसमें जो यानी सुरात के साथ पढ़ने वाली जो बात है मुहद्दिसीन ने इस पर भी तरकीज़ की है। आप देखें कि इमाम अबू अब्दुल्ला ज़हबी रहमतुल्लाह उनकी मारूफ किताब सीर अलामिन्नुबला, उसमें उन्होंने एक 5वीं सदी हिजरी के आलम दीन का नाम लिखा है मुअम्मर आलम दीन। और मुझे याद आ रहा है कि एक मरतबा यानी तालिब इल्म से मुतालिक उसकी अहमियत और उसमें बुलंद हिम्मती होनी चाहिए, इस सिलसिले में इशामत मैंने एक दर्ज दिया था, मुझे अच्छी तरह याद है। उसमें मैं मोहम्मद बिन ताहिर अस-सलफी रहमतुल्लाह के हवाले से लिखा था कि उनके जुहूद से मुतालिक बताया था मैंने। तो उनका तर्जुमे हयात में उस वक्त ही मैं पढ़ा था वो, और मुझे अच्छी तरह याद थी वो बात अल्हम्दुलिल्लाह, कि इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह ने मोहम्मद बिन ताहिर अस-सलफी जो हैं उनसे मुतालिक मुफसल गुफ्तगु की है सीर अलामिन्नुबला में। उनके एक उस्ताद हैं जिनका नाम है अब्दुल्ला इब्न मोहम्मद अलंसारी अलहरावी, वो भी 5वीं सदी हिजरी के हैं। उनका मशहूर मकौला है जो तकरीबन रिजाल पर किताबें जो लिखी गई हैं वो कहीं ना कहीं इनके इस कौल को ज़िक्र करते हैं किसी मुनासबत से। वो कहते थे कि यम बगी लिसाहिबिल हदीस अन यकून सरीउल क़िराअ, यम बगी लिसाहिबिल हदीस अन यकून सरीउल क़िराअ, सरीउन नस्ख, अन्नस्ख लिखना, सरीउल मशी यानी उसके पास जो है मतलब टहलने का और धीरे धीरे चलने का तसव्वुर नहीं, यहाँ से वहाँ तक पहुँचना है अलल फौर, लिखना है बहुत ही सुरात के साथ। ये एक मुस्तकिल एक मौजू है, मैं आपको बताऊँ कि जो है सरीउल ख़त, सरीउल ख़त यानी सरीउल किताबा, सरीउन नस्ख, ये ख़ुद एक मुस्तकिल मसला है कि इसकी भी एक महारत चाहिए, यानी सुनते हुए पूरी बातें लिख दें। एक मजलिस में अगर जो है मतलब एक घंटे की मजलिस है और उसमें सैकड़ों हदीसें सुना दे रही हैं, 200-300 हदीसें उस्ताद नहायत सुरात के साथ, उसको लिखना और नहायत उसमें यानी हुस्न हो लिखने में भी और पूरी बातें इदराक करके लिखें, कमाल की बात है। सुभान अल्लाह अलअज़ीम। इब्न तैमिया, खैर मैं मौजू बदल जा रहा हूँ, सरीउल क़िराअ हमारा मौजू है। तो ये एक यानी एक साहिबुल हदीस के लिए ज़रूरी है कि अयकुन सरीउल क़िराअ। आप देखिए तराजिमुर रिजाल पर किताबें कितनी हैं पता है आपको, आप तसव्वुर नहीं कर सकते। तराजिम जो रिजाल पर जो किताबें आई हैं इतनी हैं, हम जानते हैं सीर अलामिन्नुबला, तज़किरतुल हुफ़्फ़ाज़ वगैरह वगैरह, वरना सिर्फ अगर आप इस मौजू पर देखना चाहें तो सिर्फ फहरिस्त पढ़ने के लिए हमारी ज़िंदगी निकल जाएगी, वल्लाह कह रहा हूँ। इतनी किताबें लिखी गई रिजाल पर, आप देखेंगे कि बड़ी तादाद में रिजाल से मुतालिक ये बात आपको पढ़ने को मिलेगी कि काना यक़रा सरियान, काना यक़रा सरियान, व यक्तुबु सरियान जय्यदन, ऐसे अल्फाज मिलेंगे आपको, काना सरीउल क़िराअ जय्यदुल इबारा, ऐसे अल्फाज आपको बकसरत मिलेंगे रुवात से मुतालिक। और जाहिर बात है 100 में से 20 से 30% लोगों से मुतालिक बात मिलेगी, क्योंकि एक जायद वस्फ है, ये एक जायद वस्फ है, सबों के अंदर उतनी क़ुव्वत नहीं आती तेज़ी से पढ़ने के लिए। कभी फितरी तौर पर आदमी के अंदर वो महारत रहती है बिज़्निल्लाहि ताला, कभी जो है इक्तिसाबी तौर पर उसको अल्लाह की तौफीक से हासिल करना चाहिए और उसके लिए महारत हासिल करना चाहिए, तदरीब के तौर पर उसको बारह पढ़ना चाहिए। तो ये चीज़ नुमाया मिलती है हमें रिजाल से मुतालिक किताबों में, यानी उनके तारुफ में ज़िमनन ये बात पेश करते रहते हैं कि काना सरीउल क़िराअ, इस तरह की बात। अब हम उसमें तफसील में नहीं जाएंगे। अब इतनी बड़ी मिकदार में अहले इल्म से मुतालिक बात कही गई है, मैं चुनिंदा 2-3 बातें मैं आपको बताता हूँ बहुत ही इख्तिसार के साथ, मुझे फिक्रा देना मकसूद है, तफसील से बतलाना मकसूद नहीं है। आप देखिए 6वीं सदी हिजरी के एक आलिम दीन हैं और मारूफ आलिम दीन हैं जिनका नाम है अली इब्न अबिल अजहर, अली इब्न अबिल अजहर रहमहुल्लाह। उनका तर्जुमा हयात कई एक अहले इल्म ने लिखा है, इमाम अबू अब्दुल्ला ज़हबी रहमहुल्लाह ने तारीख़ुल इस्लाम जो है उनकी किताब उसमें भी उन्होंने लिखा है। जानते हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में क्या लिखा उन्होंने, उनकी इल्मी जो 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 क़ुव्वत है उनकी उसको बतलाते हुए इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह ने कहा कि كان لا يلحقه احد في سرعه القراءه, इतनी बड़ी बात लिखी, इतनी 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 सुरात के साथ वो पढ़ा करते थे कोई उनकी बराबरी नहीं कर सकता है, कोई बराबरी नहीं कर पाया उनकी।
النہایہ فی طبقات القراء جو ہمارے پاس کتاب ہے تین جلدوں میں، معروف قراء میں سے ہیں، مقری ہیں، ان کا بھی ان کی بھی سوانح حیات اس میں موجود ہے. اس میں انہوں نے لکھا کہ ایک دن میں تین مرتبہ انہوں نے قرآن مجید کی تلاوت مکمل کی. یعنی وہ بھی ایک طرز، آپ ان احادیث کی تطبیق مت دیجئے جس میں جو ہے تین دن سے کم میں پڑھنے والا لا یفقہ والی جو بات آتی ہے، ایک نظر ڈالنے والی بات آتی ہے. یہ میں نے ایک سوال کے جواب میں لکھا تھا اس بات کو، ایک نظر ڈالنے والی بات، ایک مرور. تو اتنی تیزی سے پڑھنا، اور چوتھی مرتبہ جب پڑھنے لگے تو سورۃ الطور تک پہنچ گئے. وہ ایک دن کے اندر کی بات ہے، ایک دن کے اندر کی بات. ان کی نمازیں، ان کے دیگر اوزا اوراد و وظائف، اور پھر ان کی زندگی کے کھانے پینے سب ملا کر کے برکت بھی دیکھیے آپ، سبحان اللہ العظیم. یہ بات ہے. کتب سطہ کے ایک معروف رجال ہیں منصور ابن زازان، شیخین کے رجال میں سے ہیں، ثقہ راوی ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ نے تو تقریب و تہذیب میں لکھا کہ جو ہے ثقۃ کبیر الشان. تو تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں، کیونکہ میں نے وہیں دیکھا ہے، حالانکہ میرے پاس الطبقات الکبریٰ بھی ہے ابن سعد کی رحمہ اللہ، یہ محمد ابن سعد کا قول ہے، وہ المکتبۃ الشاملہ میں پڑھا میں قول، کتاب کھول کر کے نہیں دیکھا، لیکن تہذیب الکمال میں تو پڑھا میں، انہوں نے محمد ابن سعد کے حوالے سے لکھا ہے. محمد ابن سعد رحمہ اللہ نے ان کے بارے میں لکھا کہ کان سریع القراء یرید ان یترسل لا یستطیع، اتنی مطلب سرعت کے ساتھ پڑھا کرتے تھے، کبھی ٹہر کر کے پڑھنا چاہا انہوں نے، اتنے عادی ہو گئے تھے وہ، کہ لا یستطیع. اور جہاں تک ان کا علم، ان کا مستوی جو ہے نا، ثقۃن ثبتن کہا ان کے بعد دو مرتبہ، ثقۃن ثقۃن ثبتن، معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑے عالم دین، لیکن جو اتنی سرعت کے ساتھ وہ پڑھا کرتے تھے، یعنی ایک نمایاں وصف ہے یہ. اور اس طرح کی مجلسوں میں ایسے افراد کی ضرورت پڑتی ہے. خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے سریع الکتابہ سے متعلق لکھا کہ مجلسوں میں ایسے لوگوں کی اہمیت ہوتی ہے، ایسے طلبہ کی، اور جو طالب علم نہیں لکھ پاتا ہے بعد میں ان سے لکھ لے، لیکن استاذ ان کا خیال کر کے لکھوا دے، کیونکہ کافی چیزیں لکھوا سکتے ہیں. جس طرح سے بات ریکارڈ میں آتی ہے، ویسے گویا کہ طالب علم ریکارڈ کر رہا ہے، اتنی قوت تھی ان کے اندر، سبحان اللہ. ایسے رجال سے متعلق ہمیں بہت ساری باتیں ملتی ہیں. جو طبقات الحنابلہ پر جو کتاب ہے ابو یعلی ابن ابی یعلی الحنبلی رحمہ اللہ کی، اس پر جو ذیل لکھا ہے ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ نے، اس میں انہوں نے ایک عالم دین کا نام لکھا ہے، فتیان نام ہے ان کا، فتیان ابن مباح ابن حمد. ان سے متعلق انہوں نے لکھا ہے کہ لہو معرفتن تامتن بالحدیث، حدیث سے متعلق خوب خوب ان کو جانکاری تھی. کان یقرأ الحدیث قراءة سریعة حسنة صحیحة مفہومة. یہ بہت بنیادی بات ہے، یعنی سریع القراء جید العبارة، سریع القراء مجیدا، یہ ایسی الفاظ ملتے ہیں آپ کو. صرف سرعت سے پڑھنا نہیں ہے، نہایت ادائیگی کے ساتھ سننے والا، سماع کرنے والا جو ہے مطلب ادراک کر سکے کہ تلفظ میں کہیں مطلب کچھ ایسا نہ ہو کہ کچھ کا کچھ سن لے اور کچھ لکھ لے، نام کچھ اور ہے کچھ اور پڑھ کے آگے نکل جائے، ایسے نہیں، اچھے سے پڑھے، وہی تو اصل تمکن ہے، ورنہ کوئی بھی سرعت سے کیسے بھی پڑھ لے سکتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں یہ سب مثالیں دے کر کے کہ یہ سب بہت ہی اہمیت کے ساتھ یہ چیزیں بیان کی گئی ہیں. امام ذہبی رحمہ اللہ کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی، ہے کتاب متداول ہے، مطبوع ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، المعجم المعجم المختص بالمحدثین، چھوٹا سا رسالہ ہے، ایک 400 صفحے 300 صفحے کا سمجھتا ہوں میں. وہ اس کتاب کے مقدمے میں انہوں نے لکھا ہے، میں نے مقدمہ نہایت مختصر ہے، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ میں جن محدثین کی مجلس میں بیٹھا رہا ہوں، یعنی میرے بڑے، میرے چھوٹے، میرے ہم عمر، جن کے ساتھ میں نے مذاکرہ کیا ہے، ان سے متعلق میں نے لکھا ہے، بس وہ کون کون ہیں، المعجم المختص بالمحدثین، انہیں سے متعلق انہوں نے لکھا ہے. اپنے ایک نہیں، اس میں کئی روات ہیں جن کے بارے میں آپ نے لکھا ہے. دیکھیں کتنا نادر وصف ہے. دیکھیے ان کے ایک شاگرد ہیں جن کا نام ہے احمد ابن محمد ابن ابراہیم، ان کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ طالب مفید سریع القراء، اتنا ہی لکھا اپنے طالب علم کے بارے میں کہ حدیث میں بہت درک ہے ان کو، حدیث میں بڑی مہارت ہے ان کو، لکھنے بعد لکھا کہ طالب مفید سریع القراء قرأ علی سنن ابن ماجہ، ایسا انہوں نے لکھا. ان کے تلمیذ ہیں، ان کے شاگرد ہیں.
یعنی سریع القراءہ ایک بنیادی وصف ہے جو اس طرح کی مجلسوں کے لیے ایسے طلبہ درکار ہوتے ہیں، ایسے علماء درکار ہوتے ہیں، ان کی احتیاج ہوتی ہے. میں اس پہلو کو ختم کرتا ہوں، ایک دوسرے پہلو پر آتا ہوں، لیکن ایک اور نقطہ بتلا دیتا ہوں آپ کو، اچانک یاد آیا مجھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے. ایک کتاب ہے الاعلام العلیہ فی مناقب ابن تیمیہ، الاعلام العلیہ فی مناقب ابن تیمیہ، المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے. یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے شاگرد نے نہیں لکھی ہیں، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے کم و بیش 100 سال کے 70-80 سال کے بعد کے عالم ہیں، یعنی 749 ہجری سن وفات ہے ان کا. ابو حفص کنیت ہے ان کی. تو انہوں نے کتاب لکھی ہے، عمر ابن علی ان کا نام ہے، انہوں نے کتاب لکھی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی سیرت سے متعلق، اور بہت ہی نوادر ہیں اس کے اندر ماشاء اللہ. اس میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر انہوں نے روشنی ڈالی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا حدیث سے متعلق کیا مقام تھا، حدیث کے صحت و ضعف سے متعلق، اس پر بھی بہت اچھی روشنی انہوں نے ڈالی ہے. حدیث پڑھنے پڑھانے سے متعلق احادیث کی جو مجلسیں ہوتی تھیں، ان مجلسوں کا بھی ذکر کیا ہے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی زندگی کے بیان کرتے انہوں نے. انہوں نے لکھا ہے کہ ایک مجلس تھی، اس میں ایک شیخ حدیث کی کتاب پڑھ رہے تھے. کون سی حدیث کی کتاب، وہاں پر نہیں لکھا ہوا ہے، ایک حدیث کی کتاب پڑھ رہے تھے اور نہایت سرعت کے ساتھ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اچانک روکا ان کو، رکیے، کہا کہ اس سند میں جو تم نے نام پڑھا ہے وہ نام ایسا نہیں ہے، ایسا ہے، اتنی ہی بات ہے، اس میں نام کیا ہے، کوئی تفصیل نہیں، ہوتی تو میں وہ بھی آپ کو سنا دیتا. صرف ایسی ہی بات لکھی ہوئی اس میں کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے روکا ان کو، اور روک کر کے کہا کہ یہ ایسا نہیں ایسے ہے، اور پھر جو ہے وہ گہری نظر ڈال کر کے دیکھے تو بالکل ویسی تھا جیسے ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ. تو یہ جو ابو حفص ہیں رحمہ اللہ، جو ابن تیمیہ کی زندگی پر کتاب لکھی ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ فانظروا الى هذا الادراك السريع، ایسے انہوں نے لکھا ہے، فانظروا الى هذا الادراك السريع والتنبيه الدقيق العجيب، ایسے انہوں نے لکھا ہے کہ آپ غور کیجئے کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جو اتنی سرعت کے ساتھ قرات کی جا رہی ہے، کیسے ادراک کر لیا آپ نے، یعنی کس قدر متنبہ تھے آپ، عجیب بات ہے ماشاءاللہ، کس قدر تیز ذہن کے تھے آپ کہ اس میں ہونے والی چوک آپ نے گرفت کر لیا آپ نے. اسی لیے انہوں نے لکھا کہ یہ کسی سے نہیں ہو سکتے اس طرح کی چیزیں، الا اذا اشتدت معرفته وقوی ضبطه. تو یہ بہت اہم بات ہے. تو اس طرح کی مجلسیں چونکہ ہمارے پاس ہو نہیں رہی ہیں، اجنبی مجلس ہے، کبھی دیکھا نہیں ہم نے، اور اس موضوع پر جو درس دے رہا ہے اس کو بھی نہیں معلوم ہے ایسی مجلسوں کے بارے میں کہ ہوتا کیا ہے. یہ سب نظریاتی چیزیں ہیں ہمارے لیے، یہ سب ہمارے لیے بالکل جو ہے ایک اجنبی چیز ہے. سبحان اللہ، محدثین کے پاس یہ عام سی بات تھی. آج کا جو درس ہے، محاضرہ ہے، یہ ایک پہلو رہا جو میں نے اہمیت بتلانے کے لیے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی کہ سریع القراء یہ ایک ایسی ہی بات نہیں ہے، محدثین کے ہاں اس طرح کے طلبہ کی قیمت تھی، مانگ تھی، ان کی ایک اہمیت تھی، روشان تھے وہ لوگ، اور جو ہے اس طرح کی مجلسوں میں ایسے حضرات بازی مار جاتے تھے، اور جو ہے مطلب ان کے لیے ایک فوقیت والی بات تھی، نمایاں وصف تھا. سبھوں کے لیے ایسے الفاظ نہیں لکھے جاتے تھے، سریع القراء چنندہ الفاظ لوگوں کے بارے میں لکھے جاتے ہیں، معمولی بات نہیں ہے. اب چلیے میں ایک محاضرے کا ایک دو جو دوسرا حصہ ہے میرا وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ یہ کہ جس جو مجھے بتلانا ہے وہ ایک محدثین کے ہاں مجالس ایسی بھی ہوا کرتی تھی، وہ کس طرح سے پڑھا کرتے تھے. اللہ جزائے خیر دے، یہ جو قواعد و تحدیث ہے، یعنی فہرست دیکھ رہا تھا میں المکتبۃ الشاملہ میں، اور اچانک جو ہے مجھے نظر پڑی، سبحان اللہ، مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ کتاب بھی میرے پاس تھی، اور کھول کر کے دیکھا میں کہ جانتے ہیں آپ جمال الدین القاسمی کو، محمد جمال الدین القاسمی دمشقی عالم دین ہے، نہایت کم عمر تھی، 48 سال کی عمر میں انتقال ہوا ان کا، یعنی 1914 کو. محاسن التاویل تفسیر کی کتاب ہے ان کی، اصلاح المساجد بھی ان کی کتاب ہے، شیخ البانی نے اس کی تصحیح کی ہے، 72 کے قریب ان کی کتابیں ہیں، خیر الدین الزرکلی نے کہا ہے. تو جمال الدین، محمد جمال الدین القاسمی، بہت بڑے عالم دین، ان کی جو کتاب ہے قواعد التحدیث من فنون مصطلح الحدیث، اس میں انہوں نے احادیث کے پڑھنے پڑھانے سے متعلق جو کچھ رہا ہے اہل علم کے مابین، اس کا فصل فصل کر کے انہوں نے جو ہے ذکر کیا ہے. ایک باب ہی انہوں نے قائم کیا ہے کہ ذکر ارباب الہمہ الجلیلہ،
ارباب یعنی اعلام، بڑے علماء، ذکر ارباب الہمہ الجلیلہ فی قراءتہم کتب الحدیث فی ایام قلیلہ، مجھے بڑی خوشی ہوئی، مستقل انہوں نے اس پر جو ہے روشنی ڈالی ہے ایک عنوان کے تحت، واللہ اس کا مجھے پہلے علم نہیں تھا اور بہت خوشی ہوئی پڑھ کر کے. اور انہوں نے کئی ایک واقعات نقل کیے ہیں اور اس میں سے دو تین واقعات تو میں پہلے ہی سے نقل کر کے رکھ لیا تھا الحمدللہ، جو انہوں نے یہاں ذکر کیے ہیں میں نے نہیں کہا تھا اس کتاب کے بارے متعلق. تو اس میں انہوں نے کئی واقعات، لیکن جو دلچسپی کی بات ہے جو بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو، ایک عنوان، اور عبدالحی القطانی کا نام سنا ہوگا آپ نے، مغربی عالم دین تونس کے، عبدالحی القطانی 1962 میں انتقال ہوا ان کا، یعنی الرسالہ المستطرفہ کتاب ہے ان کی، ان کی کتاب ہے فہرس الفہارس، دو جلدوں میں المتبقی شاملہ میں موجود ہے، متداول کتاب ہے، مطبوع کتاب ہے فہرس الفہارس، بہت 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 معروف کتاب ہے ان کی. اس میں انہوں نے اپنے ایک استاذ جو مدینہ نبویہ میں رہا کرتے تھے ان کے پاس جانا، ایک حنبلی عالم دین، ان سے ملاقات، اجازت الحدیث وغیرہ سب کچھ ان کی زندگی کے بارے میں بتلاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ سریع القراء بھی تھے. وہ بتلانے کے بعد انہوں نے لکھا کہ میں اسی زمن میں کچھ ان اہل علم کے نام بھی آپ کو بتا دیتا ہوں جو بہت ہی تیز رفتاری کے ساتھ قرات کیا کرتے تھے. تو انہوں نے بھی کچھ واقعات وہاں پر نقل کر دیے ہیں، کچھ واقعات دیے ہیں جو مشترکہ ہیں، کچھ واقعات جو ہے مطلب الگ الگ بیان کیے ہیں. اللہ کل یہ بتلانا مقصود تھا کہ جو ہے مطلب یہ ایک مسئلہ ہے، واقعات سوچنے کی بات ہے. یہ میں کچھ مثالیں دیتا ہوں، سب نہیں دے سکتا، میں کچھ مثالیں صرف ذہن کھولنے کے لیے آپ کا. اب دیکھیے خطیب بغدادی رحمہ اللہ، کون نہیں جانتا ان کو بتائیے، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی نہیں، عامۃ الناس میں بھی خطیب بغدادی جو ہے مطلب تاریخ بغداد بہت معروف کتاب ہے. خطیب بغدادی رحمہ اللہ سے متعلق تاریخ الاسلام میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے ان کی سیرت لکھی ہے، اور ایک صاحب ہیں ابو سعد ابن التلمسانی، ایسا کچھ انہوں نے لکھا ہے، ابن السمعانی، ابو سعد ابن السمعانی، ان کے حوالے سے لکھا ہے کہ انہوں نے خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی کئی کتابوں کے مطلب ذکر کی فہرست گنوائے ہیں. اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی تھی کہ جو تقریباً کتابیں ہمارے پاس تھیں وہ الحمدللہ جو خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی کتابوں کی فہرست گنوائی جا رہی تھی، اس میں انہوں نے یہ بھی لکھا کہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی زندگی کے ایک حصے میں حج کے لیے گئے تھے. جب حج کے لیے سوچ کے دیکھے کیسے کیسے علماء کی مطلب اندازے تھے، اللہ اکبر، جب وہ حج کے لیے گئے تو انہوں نے اپنے ساتھ بڑی مقدار میں کتابوں کو بھی لے کر گئے کہ میں مکے میں کافی عرصہ رہوں گا تو میرے پاس کتابیں بھی ہوں پڑھنے کے لیے. کیسے علماء تھے ہمارے، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ. تو کافی مقدار میں کتابیں لے کے گئے، اس میں امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع الصحیح بھی اپنے پاس رکھا انہوں نے، اور کیوں نہ ہو، اصح الکتاب بعد کتب اللہ بعد کتاب اللہ. تو اس تو انہوں نے اس کتاب کو لے کر کے گئے، اور وہاں جو ہمارے پاس ہے نہیں جو الکشمہینے کا جو نسخہ ہے ہمارے پاس، تو اس نسخے کو رکھ کر کے انہوں نے ان سے سماع کیا ہوا جو نسخہ تھا اس کو رکھ کر کے انہوں نے پڑھا، اور جانتے ہیں کیسے پڑھا انہوں نے، صرف تین مجلسوں میں پڑھا امام بخاری کے الجامع الصحیح کو، صرف تین مجلسوں میں. اور تین مجلسیں کیسی تھیں، مغرب کے بعد پڑھنے کے لیے بیٹھ جاتے تو پھر عشاء کی نماز ہی کے لیے اٹھتے، اور جو ہے اس کے بعد پھر پڑھتے تو پھر فجر کی نماز تک، پہلی رات مکمل اس طرح سے، پھر دوسرے دن بھی مغرب کی نماز کے بعد سے لے کر کے فجر کی نماز تک، اور پھر تیسرے دن فجر کی نماز پڑھ لینے کے بعد پڑھنا شروع کیا اور مغرب تک پڑھتے رہے. سبحان اللہ، اس طرح سے صحیح بخاری انہوں نے مکمل کی. اور ایک مرتبہ تو ایک خاتون جو کریمہ المروزیہ ہیں، جو صحیح بخاری کی اجازت دیتی تھیں، وہ سند دیتی تھیں، وہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی جو ہے مطلب استاذ ہیں، وہ مدرسہ ہیں ان کی، تو ان کے پاس بھی خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے پڑھا، اللہ اکبر. اسی طرح سے صاحب القاموس، القاموس المحیط، ہمارے پاس المعاجم لغت کے لغت پر جو کتابیں لکھی گئی، ان کو تصور کیسے آتا ہے، بس انہوں نے جو ہے لغت جمع کر دی، پتہ نہیں وہ عبادتیں کرتے تھے کہ بھی نہیں کرتے تھے، قرآن پڑھتے تھے کہ بھی نہیں کرتے تھے، ذکر و اذکار کرتے تھے کہ بھی نہیں کرتے تھے، کہ ویسا بھی تصور آ جاتا ہے. بڑے نیک لوگ تھے، یہ لغوی تھے، بڑے نیک لوگ تھے، بڑے عمدہ لوگ تھے. آج کل کے جو عمومی طور پر جو ادبا ہوتے ہیں، خاص کر مصری وغیرہ جو ادیب جو لوگ ہوتے ہیں، ان کی طرح مت دیکھیے، حالق اللحیا اور طرح سے جو ہے مطلب بے دین قسم کے جو نظر آتے ہیں، یہ ایسے لیکن نہیں تھے، سب مصری بھی ایسے نہیں ہیں، لیکن جو نمایاں دو تین ہیں میں ان کے بارے میں بتلا رہا تھا. لیکن یہ سب جو القاموس المحیط، فیروز آبادی، مسجد الدین فیروز آبادی، نامور عالم دین ہے، محمد بن یعقوب ان کا نام تھا، 817 ہجری سن وفات ہے ان کا.
انہوں نے دمشق میں صحیح مسلم صرف تین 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 دن میں پڑھا انہوں نے, صرف تین دن میں صحیح مسلم, معمولی بات نہیں. اللہ جزائے خیر دے حافظ عبد الرحمن السقاوی کو رحمہ اللہ, حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ کے شاگرد رشید ہیں اور ایک لائق شاگرد رشید ہیں. انہوں نے ابن حجر رحمہ اللہ کی زندگی سے متعلق کتاب لکھی, ایک الدرر والجواہر فی سیرت شیخ الاسلام, فی ترجمۃ شیخ الاسلام, الدرر والجوہر فی سیرت فی ترجمۃ شیخ الاسلام ابن حجر, ایسے انہوں نے کتاب لکھی تین جلدوں میں. اس میں انہوں نے یہ لکھا کہ ابن حجر رحمہ اللہ اپنے استاذ سے بھی آگے نکل گئے. صحیح بخاری کو صرف 14 گھنٹوں میں پڑھا ابن حجر نے رحمہ اللہ, صرف 14 گھنٹوں میں. صحیح مسلم کو 4 مجلسوں میں, 4 نشستوں میں ختم کیا. سنن ابن ماجہ کو 4 نشستوں میں ختم کیا. امام نسائی رحمہ اللہ کی اسنن الصغرا نے, اسنن الکبرا جو ہمارے پاس کتنی جلدوں میں ہے, 13-14 جلدوں میں ہے, یعنی اس کو انہوں نے 10 مجلسوں میں ختم کیا اور ہر مجلس 4 گھنٹے کی تھی, ہر مجلس 4 گھنٹے کی. یہ جو تذکرۃ الحفاظ پر جو ذیل ہے لحظ الالحاظ, اس میں بھی وہ واقعہ درج ہے. اسی یہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کے استاذ تھے اور یہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کا یہ معاملہ. اسی طرح سے ایک حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کے ایک اور استاذ ابو الفضل, حافظ ابو الفضل العراقی رحمہ اللہ, زین الدین العراقی, معروف عالم دین, 806 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. انہوں نے بھی صحیح مسلم کو 6 مجلسوں میں مسلسل متوالیات ایسے ختم کیا انہوں نے, 6 مجلسوں میں. اور آخری جو مجلس تھی اس میں ثلث الکتاب پڑھی گئی, ایک تہائی حصہ, اور جو ہے اس میں بھی ان کا حصہ واقعہ لکھا ہوا جو میں آپ کو حوالہ دے رہا ہوں. تو اب میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اس میں یہ بات بھی لکھی ہوئی ہے کہ جو آخری مجلس تھی جس میں صحیح مسلم کا ثلث الکتاب جو پڑھا گیا تھا, اس میں ابن رجب الحنبلی بھی موجود تھے رحمہ اللہ اس مجلس میں. 795 ہجری سنہ وفات ہے ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ کا. اور ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ یعنی اپنا ذاتی نسخہ لے کر بیٹھے ہوئے تھے, اتنی صراحت ہے اس میں, دیکھ رہے تھے کہ جو صحیح مسلم پڑھی جا رہی تھی جو کتاب. تو ہمارے اہل علم کے پاس یہ جو قدیم زمانے میں ایک نہایت معروف بات تھی. اس طرح کی ہمیں کئی مثالیں ملتی ہیں, مختلف مثالیں ملتی ہیں. ایک نام ملتا ہے برہان الدین البقاعی کا, شذرات الذهب فی اخبار من ذهب میں 935 سن کے جو واقعات ہیں اس میں پہلا واقعہ انہی کا لکھا ہوا ہے, اور کہا کہ رمضان کے مہینے میں صحیح بخاری کو 5 مجلسوں میں ختم کیا انہوں نے, صحیح مسلم کو 6 مجلسوں میں ختم کیا. اللہ اکبر. اسی طرح سے ہندوستان میں بھی جو ہے یعنی جو میاں نذیر حسین محدث دہلوی ہیں رحمہ اللہ, ان کے اساتذہ میں سے شیخ اسحاق دہلوی, شیخ عبدالعزیز رحمہ اللہ کے خانوادے کے افراد, ان کے پاس سب اس طرح کی مجلسیں ہوا کرتی تھیں, پڑھا کرتے تھے. زمانے کی رفتار کے ساتھ یہ سب چیزیں مندرس ہو چکی ہیں, لوگوں کے ذہنوں سے جو ہے عدم ہو چکی ہیں, پتہ ہی نہیں ہے. عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, اور آپ جو مدرسے میں پڑھتے پڑھاتے ہیں ان کو ایک موضوع ایک عجیب سا موضوع لگ رہا ہے, اجنبی موضوع لگ رہا ہے, جبکہ محدثین کے پاس یہ عام بات تھی. اس کی کئی فوائد ہیں. ایک مرتبہ نظر پڑ جاتی ہے اس کے ذریعے سے, جو سریع القراء ہے اس کا بھی ایک فائدہ ہو جاتا ہے. میں ایک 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 موازنہ کرنے کے لیے بتلاتا ہوں, ہمارے میں اور ہمارے اسلاف میں موازنہ کیجیے. آج ہمارے پاس دیکھیے, صحیح بخاری نہیں ہے ہمارے پاس, صحیح بخاری ادھر ہے. کیسی صحیح بخاری ہمارے پاس, طبعات کیسی ہے اس کی, کتنی نفیس طبعات ہے, اس کا غلاف دیکھیے کتنا مطلب مزین ہے ماشاء اللہ, پکڑنے میں بھی آسانی ہے, ہلکی پھلکی کتاب, چھوٹا سائز ہے. ان کے پاس کتابیں کیسی ہوتی تھیں, کس طرح کا لکھا ہوا نسخہ ہوتا تھا ان کے پاس, کیسی سیاہی ہوتی تھی ان کی, کتنے اوراق رہے ہوں گے صحیح مسلم کا, مطلب پتہ نہیں کیا رہا ہوگا. خطیب بغدادی رحمہ اللہ کے ہمارے پاس تاریخ بغداد ہے, کتنے جلدوں میں ہے, 17 جلدوں میں ہے. ابھی میں نے جو حوالہ دیا تھا آپ کو جو تاریخ الاسلام میں ان کی کتاب کا جو حوالہ دیا گیا ہے, 120 اجزاء بتائے گئے اس کے. اندازہ لگائے کہ ان کے پاس ورق کتنا بڑا ہوگا انہوں نے کو لکھنے کے لیے, جسے آج ہمارے پاس ایک اتنی نفاست کے ساتھ طبعات, نفیس طبعات ہوتی ہے کہ وہ یعنی بالکل 17 جلدوں میں محقق چھپ گئی ہے ہمارے پاس, محقق. شرف و اصحاب الحدیث کتنی کتاب ہمارے پاس, اس میں تین جلدوں والی کتاب لکھی گئی, 3 اجزاء میں, سمجھ رہے ہیں آپ. تو کتنی مشکل کے ساتھ صحیح بخاری کھول کر کے پڑھنا رہا ہوگا ان کو, کیسی مطلب کس طرح کی وہ تحریر رہی ہوگی. آج ہمارے پاس جو تحریر ہے مشکل ہوتی ہے, اور اس طرح ماشاءاللہ کے صاف انداز میں دیکھ سکتے ہیں,
کوئی خرد برد نہیں ہے، کوئی خراش نہیں ہے، اتنی صفائی کے ساتھ اور بالکل نص جو ہوتا ہے اصل کے اعتبار سے تحقیق کر کے مخطوطہ سے لکھا جاتا ہے، لیکن موفق نہیں ہو پا رہے ہم لوگ، توفیق نہیں ہو پا رہی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے، ہم نے وہ تجربے نہیں کیے نا، ہم نے وہ پڑھا نہیں نا، چونکہ ہم ہماری اپنی زندگی کو کر کے تولتے رہتے ہیں کہ اتنا کیسا پڑھ لے سکتے ہیں، یہ سب جو مبالغہ ہے، یہ سب کذب ہے. نہیں، نہ کذب ہے نہ مبالغہ ہے، حقیقت پر مبنی باتیں ہیں، برکت بھری زندگی ہے. تو ہم بإذن اللہ تعالی اللہ کی توفیق سے، اور آپ لوگوں کا نہایت شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے یعنی اس فکرے کو سراہا آپ لوگوں نے ماشاءاللہ. تو ہم صحیح بخاری صحیح مسلم وغیرہ، بہرحال یعنی ایک آزمائش کی بات ہے. جب امام جب خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے جو تین مجلس میں جو اس کو ختم کیا نا، صحیح بخاری کو تاریخ الاسلام میں لکھا امام زاہبی نے، امام زاہبی نے نیچے فوراً لکھا کہ وفی زماننا ھذا لا یستطیع احد، ایسا لکھا انہوں نے. ہمارے اس زمانے میں کون اس کی طاقت رہے گا؟ کون کہہ رہے ہیں بات؟ ابو عبداللہ زاہبی کہہ رہے ہیں، مجھے اور آپ کو کہنے کی ہمت ہی نہیں ہے بات، نہ ہماری زبان سے جچتی ہے وہ بات، نہ ہمیں وہ بات کہنے کا حق رکھتا ہے، حق ہے ہم کو. ابو عبداللہ زاہبی نے ایسی بات کہہ دی ہے، اللہ اکبر. ایسے بہرحال واقعات ڈھونڈ کے لائیں تو بہت ہیں. کل انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بلوغ المرام حجم کے اعتبار سے ایک چھوٹی کتاب ہے، اور صحیح بخاری کا ایک ثلث بھی نہیں ہے وہ، تو انشاءاللہ کل عصر کے بعد ہم لوگ شروع کرتے ہیں اللہ کی توفیق سے، اور مغرب عشاء کو وقت پہ پڑھ کر کے جب تک ختم ہو ختم ہو انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے، اور کل بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے، اسباب مہیا فرمائے، وسائل عطا کرے اور قبول فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے سابقین میں سے شمار فرمائے، اور ہم کو بارہا اس طرح کی مجلس سے منعقد کرنے کے اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں بالکل سلف کا جو جنون رہا ہے پڑھنے پڑھانے کا، اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.